یوسف علیہ السلام کا قصہ سب سے خوبصورت اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ سب سے خوبصورت کہانی ہے جو ہم آپ کو سنانے لگے ہیں. اور یہ پورے قرآن میں ایک ہی صورت ہے, مکمل صورت ہے, مسلسل صورت. اور یوسف علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام میں کچھ مطابقتیں ہیں, یعنی کچھ آپس میں ملتے جلتا نظام چلتا ہے. یوسف علیہ السلام کے قصے میں ماں کا ذکر کوئی نہیں, باپ کو ہائی لائٹ کیا ہے. موسیٰ علیہ السلام کے قصے میں باپ کا ذکر کوئی نہیں, ماں کو ہائی لائٹ کیا ہے. ایک نبی کے ذریعے سے ماں کا مقام بتایا ہے اور ایک نبی کے ذریعے سے باپ کا مقام بتایا ہے. اور بطور باپ جیسا یعقوب علیہ السلام کو قرآن نے پیش کیا ہے اور کسی کو نہیں پیش کیا, کسی اور کو پیش نہیں کیا. یوسف علیہ السلام کو پانی میں پھینکا گیا, موسیٰ علیہ السلام کو بھی پانی میں پھینکا گیا. یوسف علیہ السلام کو پھینکنے والے بھائی تھے اور موسیٰ علیہ السلام کو پھینکنے والی ان کی والدہ تھی. موسیٰ علیہ السلام جا کے مصر کے دربار میں پہنچے اور یوسف بھی پانی سے نکل کر مصر کے دربار میں پہنچے. یوسف علیہ السلام پہ تہمت لگی, موسیٰ علیہ السلام سے خطا ہو گئی, تہمت نہیں ہوا, کیا ہو گیا, قتل ہو گیا. موسیٰ علیہ السلام کو مصر سے بھاگنا پڑا, یوسف علیہ السلام کو مصر میں قید ہونا پڑا. موسیٰ علیہ السلام کنعان سے دوبارہ مصر آئے اور یوسف علیہ السلام نے کنعان سے اپنے سارے عزیز و اقارب کو دوبارہ مصر میں بلا لیا. موسیٰ علیہ السلام کا بچپن ماں کے گرد گھومتا ہے, یوسف علیہ السلام کا بچپن باپ کے گرد گھومتا ہے. یوسف علیہ السلام کو بھائیوں نے دھکا دیا اور موسیٰ علیہ السلام کو بہن نے ماں تک پہنچایا. وہاں بھائیوں نے دھکا دیا, باہر نکال, یہاں بہن نے ہیلے کے ساتھ واپس ماں کی گود میں پہنچایا. بہت ساری مناسبات ہیں, یہ اچانک جو ذہن میں آئی میں نے سنا دیا, اب غور کرو گے تو اور بہت سی نکل آئیں گی. یوسف علیہ السلام کو خواب آتا ہے, وہ خواب اپنے باپ کو بتاتے ہیں. انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین. بچے کو باپ اپنے ساتھ اس طرح جوڑے مانوس کرے کہ بچہ دل کا حال باپ کو بتائے یا ماں کو بتائے, یہاں سے یہ سبق ملتا ہے. آج کل کے بچوں کو خواب آئے گا نا تو دوست کو بتائیں گے, ابے کو نہیں بتائیں, چونکہ ابا موبائل سے فارغ نہیں ہے, کمپیوٹر سے فارغ نہیں ہے, اور اماں کو بھی ڈرامے سے فرصت نہیں ہے, تو وہ دوست کو بتائے گا. آج کے ماں باپ نے اولاد سے دوستی ختم کر دی, ایک گھر میں رہ کر دوستی نہیں. ہاں جی, کھانا کھا لو, کپڑے پہن لو, اسکول چلے جاؤ, ٹیوشن کے لیے چلے جاؤ, ٹیوٹر آ گیا چلے جاؤ, قاری صاحب آ گئے چلے جاؤ, کتنے گریڈ آئے, کتنے اے آئے, کتنے بی اے کے بھیجتے, پتہ نہیں اے بھی کتھو آ گئے نا مرادن. یوسف علیہ السلام اپنے دوست یا اپنے بھائی کو نہیں سناتے, اپنے ابا کو سناتے. یہ ایک سبق ہے والدین کے لیے کہ اولاد کو اتنا اعتماد دو کہ اپنے دل کی بات تمہیں بتا سکے, اپنا ہم دم ہم راز تمہیں بنائیں, دوستوں کو نہ بنائیں. دوستوں سے غلط مشورے آئیں گے, ماں باپ سے صحیح مشورے آئیں گے, لیکن جب ایک قانونی سی زندگی بن جاتی ہے, اور خاص طور پر آج کا جو نظام تعلیم ہے اس نے ایک بے رحم فضا پیدا کر دی. ایک معصوم ننّا 3 برس کا بچہ وہ اسکول کا بوجھ لے کے جاتا ہے روتا ہوا, آتا ہے روتا ہوا, اس کے دل میں ماں باپ کی محبت جنم ہی نہیں لیتی, جنم لی ہوئی محبت مر کے دفن ہو جاتی ہے, ختم ہو جاتی ہے. اس کے سارے نیوران جل جاتے ہیں جب اس کے اوپر پریشر ڈالا جاتا ہے, پیچھے سے بجلی کا پریشر زیادہ آئے گا یہ اڑ جائیں گے. ایسے جب ان اس پر پریشر پڑتا ہے, کبھی ٹیوشن, کبھی اسکول, کبھی گریڈ, کبھی ادھر, تو اس کے سارے وہ نیوران جو ہوتے ہیں وہ جل جاتے ہیں. جب وہ شعور میں آتا ہے تو وہ سمجھتا نہیں ماں باپ کون ہے, دماغ تو ختم ہو چکا ہے. تو یوسف علیہ السلام اپنے والد کو بتا رہے ہیں کہ میں نے یہ خواب دیکھا. والد خواب کی تعبیر جاننے والے ہیں, وہ فرماتے ہیں بھائی کو نہ بتانا, بھائیوں کو نہ بتانا کہ کہیں کوئی چکر نہ چلا دیں تیرے خلاف. اس سے پتہ چلتا ہے
کہ ایک حدیث، استعینوا علی امورکم بالکتمان فإن صاحب النعمۃ محسود، اگر اللہ تعالیٰ کچھ تمہیں دے تو چھپانے کی کوشش کرو، کہ نعمتوں کو دیکھ کر کچھ لوگ محبت کرتے ہیں، کچھ لوگ حسد کرتے ہیں، اور حسد کی نظر آدمی کو کھا جاتی ہے، اور حسد کی کا ایسی بیماری کہ اس کا علاج ہی کوئی نہیں۔ اللہ نے کہا دشمن کا علاج ہے کیا؟ ادفع باللتی ہی احسن، دشمن کے ساتھ اچھا سلوک کر، وہ تیرا دوست ہو جائے گا۔ اور حاسد کا اللہ نے کہا علاج کوئی نہیں، تو کیا کر؟ کبا مجھ سے پناہ مانگو، من شر حاسد اذا حسد، کہ حسد کا اللہ نے علاج نہیں بتایا، سن رہے ہو؟ اللہ نے حسد کا علاج نہیں بتایا، پناہ مانگو، من شر حاسد اذا حسد، یا اللہ بس تو ہی جان بچا۔ تو خیر، میرے خیال ہے پورا قصہ سنانے کی وجہ میں اس کا آپ کو نا، اس کی مت، اس کا جو اصل ہدف ہے، جو اللہ بتانا چاہتا ہے وہ بتا دوں۔ واقعہ تو سب کو معلوم ہے، وہاں سے باپ کو دھوکہ دے کے لائے، کنویں میں ڈال دیا، اور اتنی بے دردی سے مارا پیٹا، اور جب پھینکنے لگے تو ان کا ہاتھ منڈیر پہ پڑ گیا، تو ایک بھائی نے یہاں تلوار ماری، قبضہ یوں، وہ اتنی زور سے لگی ہاتھ چھوٹ گئے۔ تو اللہ نے جبریل سے فرمایا گرنے سے پہلے گود میں لے لو، تو پانی میں گرنے سے پہلے جبریل کے پروں پر تھے، اور اللہ تعالیٰ نے وہاں 3 دن وہاں رہے۔ تو وجاءت سیارۃ فارسلوا واردہم فادلى دلوہ قال یا بشرى ھذا غلام واسروا بضاعہ واللہ علیم بما یعملون۔ تو وہ قافلہ گزرا، وہاں کنواں دیکھ کے پانی لینے گئے، انہوں نے ڈول نیچے ڈالا، یوسف علیہ السلام ڈول میں بیٹھ گئے، اور یوسف علیہ السلام اعطی شطر الحسن، پوری دنیا کے مردوں کو جو حسن ملا، عورتوں کو جو حسن ملا، اس کا پورا 1/2 یوسف اکیلے کو ملا۔ تو کیا چیزوں کی، کیا چیزوں کی، 7 ارب انسان تو آج ہیں، اور آگے کتنے آئیں گے ہمارے بعد، اور ہم سے پہلے کتنے گزر گئے۔ ان سب کے حسن کے 2 حصے کیے جائیں تو 1 حصہ پوری دنیا کو تقسیم کیا اور آدھا پورا یوسف کو دیا، کیا چیز ہوں گے؟ اور جنت میں ہر آدمی حسن یوسف والا ہو، کیا کمال نہیں؟ اور اللہ تعالیٰ نے عورتوں میں سب سے حسین عورت اما حوا کو بنایا، اما حوا سب سے حسین عورت تھی، ان کا اصلی قد تھا 130 فٹ، دی اما جان 130 فٹ کے ابا جان، یہی قد جنت میں اللہ واپس لوٹا دے گا 130 فٹ کی ہائٹ پر۔ تو جب وہ ڈول سے نکلو، یا بشرا، یوں ہی کیا ہوگا اس نے، یا بشرا ھذا غلام، وہ یہ کیا چیز نکلا، ھذا غلام میں حیرت ہے کہ یہ کیا ہے، یہ کیا چہرہ ہے، کیا نور ہے، کیا حسن ہے، کیا جمال ہے، اور ابھی امتحان چل رہا ہے، عین اس وقت بھائی پہنچ گئے اس کو، ان کو چیک کرنے کے لیے کہ کیا حال ہے۔ ارے یہ تو ہمارا بھاگا ہوا غلام ہے، تمہیں کہاں سے مل گیا؟ کہا ہمیں تو کنویں سے ملا۔ کہا اچھا ٹھیک ہے، ہم بیچتے لے جاؤ۔ وشروہ بثمن بخس دراہم معدودہ وکانوا فیہ من الزاہدین۔ تو مصر کے گورنر نے خریدا، تو اکرمی مثواہ وعسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا، اور موسیٰ علیہ السلام کو بھی کہا فرعون کی بیوی نے، قرۃ عین لی ولک عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا۔ ایک مناسبت یہ بھی ہے، ادھر بھی کہا جا رہا ہے نتخذه ولدا، ادھر بھی کہا جا رہا ہے نتخذه ولدا۔ تو وہاں فرعون نے کہا تیری ٹھنڈک ہوگا، میری تو نہیں لگتا، میں تو لگتا ہے یہی مینوں مارے گا۔ تو ولما بلغ شدہ آتینا حکمن علما وکذلک نجزی المحسنین، جب وہ جوانی میں آئے اور حسن سورج کی طرح چمکا، تو عزیز مصر کی بیگم فتنے میں پڑ گئی۔ وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب وقالت هيت لك، یہ هيت لك بم ہے، بم، هيت لك، ہ
حی تلک، اتنی دفعہ اس کو پڑھا جا سکتا ہے. یہ اس واقعہ کی خوفناک شکل کو بتانے کے لیے یہ لفظ یہ بمبر ہے. ہی تلک، اس کو امالہ کر کے ہی تلک، اتنی دفعہ اس کو پڑھا جا سکتا ہے اس انداز میں. یہ بتانے کے لیے کہ یوسف علیہ السلام پر کتنی بڑی گھاٹی آ گئی تھی اور ایک جملے سے سارا باطل چاک ہو گیا. معاذ اللہ، انہ ربی احسن مثواہ، انہ لا یفلح الکافرون. ہاں زلیخا، یہ نہیں ہوگا جو تم چاہتی ہو، یہ نہیں ہوگا. کمرے بند، تالے لگائے، پہرے کھڑے کیے اور دروازے بند. یوسف علیہ السلام نے دیکھا کہ میں کہیں بھی نہیں بھاگ سکتا، لیکن یہ دروازہ یہاں تک تو بھاگ سکتا ہوں. تو کہ یا اللہ بھائی، یہاں تک دوڑنا میرا کام ہے، آگے راستہ دینا تیرا کام. جو دروازے کے قریب ہے تو ٹھک تالا ٹوٹا دروازہ کھل گیا. بھاگتے آگے پیچھے، یہاں تک کہ بڑے دروازے پر آ کر اس کا پیچھے ہاتھ پڑا، کرتا پھٹ گیا، اوپر سے اس کا خاوند آ گیا. وَاسْتَبَقَ الْبَابَ وَقَدَّتْ قَمِيصَهُ مِنْ دُبُرٍ وَأَلْفَ يَا سَيِّدَهَا لَدَ الْبَابَ. اس نے اسی وقت پینترا بدلا. مَا جَزَاءُ مَنْ أَرَادَ بِأَهْلِكَ سُوءًا. اور اس کی چالاکی دیکھو، وہ تو نہیں اس کو قتل کروانا چاہتی، لیکن جرم یہ بتائے گی جس پر قتل ہوتا ہے تو خود ہی سزا تجویز کر دے. اِلَّا أَنْ يُسْجَنَ أَوْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، کہ بھائی کوڑے شوڑے مارے جائیں یا قید کیا جائے، قتل نہ کیا جائے. خود ہی سزا تجویز کی کہ کیا جزا ہے اس کی جو تیرے گھر والوں کے ساتھ برائی کا ارادہ کرے، سوائے اس کے کہ اسے قید کیا جائے یا اس کو کوڑے مارے جائیں. قتل نہیں کہا، کہ وہ تو اپنی خواہش ابھی پوری کرنا چاہتی، اس کا نشہ بھی نہیں اترا. کہا ہی راودتنی النفس، بھائی میں نے کچھ نہیں کیا، اسے نے مجھے بہکایا. تو وہاں ایک بچے نے گواہی دی، شاہد شاہد من اہلہا، کرتا دیکھ لو. ان کان قمیصہ قد من قبل فصدقت وہ من الکاذبین، وان کان قمیصہ قد من دبر فکذبت وہ من الصادقین، فلما را قمیصہ قد من دبر قال انہ من کیدکن ان کیدکن عظیم یوسف اعرض عن ھذا واستغفری لذنبک انک کنت من الخاطئین. کیا خوبصورت قرآن نقشہ کھولتا، وہ بھی مصر کا حسن ایسے ٹھاٹھے مارتی ہوئی جوانی، اور ادھر نبی ابن نبی ابن نبی ابن نبی، ادھر بھی کمال ہے. یہ واحد ہستی ہیں یوسف علیہ السلام جن کا باپ نبی، جن کا دادا نبی، جن کا پردادا نبی، جو خود نبی. یہ اس لیے میرے نبی سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ من اکرم الناس، سب سے عزت دار کون ہے؟ آپ نے کہا یوسف علیہ السلام، کہ جو خود بھی نبی، ان کے باپ بھی نبی، ان کے دادا بھی نبی، ان کے پردادا بھی نبی. تو اللہ تعالیٰ نے اسی کے حساب سے امتحان لیا جس سطح پر وہ تھے. تو ساری رسیاں توڑوا کے بھاگے اور عزیز مصر سامنے پیترا بدلا کہ اس کو قید کرو، اس نے یہ کیا. جب وہ دیکھا کہ تو ہی لگتا ہے غلط ہے یوسف بھائی، تو درگزر کر. لیکن بدنامی ہوئی تو پھر انہوں نے کہا اس کو قید میں ڈال دو، پھر قید میں ڈالا. اس کے بیچ میں یہ واقعہ ہے کہ لنسوت فی المدینہ امرۃ العزیز تراود فتاہا عن نفسی قد شغفہا حبا انا لنراہا فی ضلال مبین. ارے زلیخا، عورتوں کے تانے، تو ملکہ ہو کر، شہزادی ہو کر ایک غلام پہ ایسے لٹو ہوگی، تجھے شرم نہ آئی؟ تو نے اپنی عزت کو نہ دیکھا، اپنے مرتبے کو نہ دیکھا، نہ میں تھوڑی خبر لے لینی ہے. تو فلاں ماسم یاد بے مکر ہن ارسلت الہن و اعدد لہن متکآ. اس نے ایک دسترخوان سجایا، اس پہ پھل فروٹ رکھے. و آتت کل واحدت منہن سکینا، اور ایک ہاتھ میں پھل دیا، ایک ہاتھ میں چاقو دیا. اب وہ اپنے چاقو سے پھل کاٹ رہی ہیں. قال اخرج علیہن، قالت اخرج علیہن، یوسف باہر آؤ. پردہ ہٹا، یوسف سامنے آئے تو پھل کاٹنے کے بجائے ہاتھ کٹنے لگے. ف
فلم مارا نہ ہو اکبر نہ ہو، آنکھیں یوں پھٹ کے دیکھ رہی یوسف پہ لگی ہوئی ہیں، سب کی یوں آنکھیں لگی ہوئی ہیں، اور یہ چھری جو ہاتھ میں ہے وہ پھل کی بجائے وہ انگلیوں کو کاٹ رہی، اور اس سے خون گر رہا ہے اور انہیں خبر نہیں لگ رہی. قطعنا ایدیہن وقلنا حاشا للہ ما ھذا بشرا ان ھذا الا ملک کریم. یہ انسان نہیں کوئی دیوتا ہے، ملک کا ترجمہ فرشتہ نہیں، فرشتوں کو تو جانتے نہیں تھے، دیوتا، یہ کوئی دیوتا ہے. تو ان کو یاد ہی نہیں رہا کہ ہمارے ہاتھ کٹ رہے ہیں، احساس ہی نہیں ہوا ہمارے ہاتھ کٹ رہے ہیں یا پھل کٹ رہے ہیں. قالت ذلكن الذي لمتنني فيه، دیکھ لیا جی تمہیں پتہ بھی نہیں چلا تم ہاتھ کاٹ رہی ہو، یہ ہے جس نے مجھے پاگل بنایا ہوا ہے. ولئن لم يفعل ما امره ليسجدن وليكونن من الصاغرين، یا یہ میری بات مانے گا یا یہ ذلیل ہوگا، یہ قید میں جائے گا. قال رب السجن احب الي مما يدعونني اليه، اے اللہ تو مجھے ان کے شر سے بچائے. آپ نے فرمایا ترکت بعدی فتنۃ الرجال اضر من النساء، میں نے مردوں پر سب سے بڑا فتنہ اپنے بعد جو چھوڑ کے جا رہا ہوں، عورت، عورت سے مراد غلط عورت. رابعہ بصری بھی عورت ہے، شعبانہ بھی عورت ہیں، شیخ عبد القادر جیلانی کی ماں بھی عورت ہیں، جنید بغدادی کی ماں بھی عورت. النساء میں اشارہ ہے غلط عورت، غلط عورت، بد کردار عورت، بد چلن عورت، یہ سب سے بڑا فتنہ ہے. بڑوں بڑوں کے پاؤں سے زمین نکل جاتی ہے، سوائے اس کے جس کی اللہ اپنے فضل سے حفاظت فرمائے. یوسف علیہ السلام جیل میں چلے گئے، اللہ تعالیٰ نے ایک خواب کے ذریعے سے باہر نکالا، میں مختصر کر رہا ہوں، ایک خواب کے ذریعے سے باہر نکالا، اور عزیز مصر نے آپ کو گورنر بنایا، وزیر خزانہ بنایا. وجاء اخوة یوسف فدخلوا علیہ وہم لہو منکرون فعرفہم وہم لہو منکرون. یوسف علیہ السلام، میں نے یہ اس طرح رہتے تھے، اس طرح اپنے چہرے پہ نقاب رکھتے تھے کہ کوئی ان کی وجہ سے فتنے میں نہ پڑ جائے، تو اس طرح نقاب رکھتے تھے. تو وہ تو نقاب میں تھے، تو بھائی آئے تو نہ انہوں نے پہچانا، نہ ان کو خیال تھا کہ یہ یوسف بیٹھا ہوا ہے، انہوں نے تو غلام علوم بنا کے کہیں گل سڑ گیا ہوگا. انہوں نے کہا بھائی کو لے کر آنا ورنہ تمہیں غلہ نہیں دوں گا. بھائی آئے، آخری جگہ پہنچتے ہیں، دوبارہ جب وہ غلہ لینے آئے، بنیامین کو انہوں نے روک لیا تھا، دوبارہ جب وہ غلہ لینے آئے تو یعقوب علیہ السلام کو بھائیوں نے بتایا کہ یوسف عزیز مصر نے روک لیا ہے بنیامین کو. تو یعقوب علیہ السلام کو 40 سال ہو گئے تھے روتے ہوئے. یعقوب علیہ السلام بطور باپ کیسے ہائی لائٹ ہوئے؟ وجاؤ علی قمیصہ بدم کذب قال بل سولت لکم انفسکم امرا فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون. کرتا لے کر آئے، خون لگا ہوا لیکن پھٹا ہوا نہیں. تو یعقوب علیہ السلام نے فرمایا بھیڑیا بڑا سیاح ہے، چولا لا کے میرے پتر نو کھا دس. کرتا اتار کے میرے بیٹے کو کھایا، کہ کرتا کہیں سے پھٹا نہیں اور یوسف کھایا گیا، یہ سب تمہارا مکر و فریب ہے. لیکن فصبر جمیل کا کیا مطلب ہے؟ کہ بچو تم نے بڑا ظلم کیا ہے، لیکن میری زبان سے کبھی تانا نہیں سنو گے، میرا صبر رہے گا، موت تک رہے گا، تمہیں کبھی برا بھلا نہیں کہوں گا. اور اتنی نافرمان اولاد کو گلے سے لگا کے رکھا، سینے سے لگا کے رکھا، اس محبت نے ان کو بھی توبہ پہ آ کے کھڑا کیا. اگر وہ آج کل کے والدین گھر سے نکل جاؤ، آگ کر دو، اولاد اور ماں باپ میں رسہ کشی ہے اور لڑائی ہے اور جھگڑا ہے اور نفرت ہے، نہ وہ ضد چھوڑتا ہے نہ وہ ضد چھوڑتا ہے. ماں باپ کو ضد چھوڑنی چاہیے، بچے نادان ہوتے ہیں، عقل کے کچے ہوتے ہیں، تجربہ ہوتا نہیں ہے. ان کے اوپر اگر ہم مسلط ہو کر اپنی ضدوں پر ان کو جھکائیں گے تو وہ ٹوٹ جائیں گے، وہ بکھر جائیں گے، وہ ہم سے متنفر ہو جائیں گے. میں قربان جاؤں، والدین کو یعقوب علیہ السلام کی مثال سامنے رکھنی چاہیے کہ نافرمان اولاد کو گلے سے لگا کے رکھ، اور
کہیں بھی تانا نہیں دیا کہ تم نے میرے بیٹے کو مجھ سے جدا کر دیا. فصبر جمیل, صبر کے ساتھ, صبر کے ساتھ. یہ آج کے ماحول میں یعقوب والی صفت اگر باپ میں ہوگی تو کوئی اولاد ضائع نہیں ہوگی, لیکن باپ ہی جب مقابلہ کر لیتا ہے, ضد پہ آ جاتا ہے, تو اپنے ہاتھوں سے اپنی اولاد کو دفن کر دیتا ہے تابوت میں. نافرمانی کے تابوت کی کیل والدین لگاتے ہیں کہ وہ ضد کر لیتے ہیں, بچوں سے ضد کر لیتے ہیں. ارے اپنی ضدیں توڑ دو, وہ تمہارے اوپر قربان ہو جائیں گے, فدا ہو جائیں گے. اگر ان پر اپنی ضدیں مسلط کرو گے پھر لڑائیاں ہوں گی, جھگڑے ہوں گے, نفرت ہوگی. تو یعقوب علیہ السلام بطور باپ انتہائی ہائی لائٹ ہوئے ہیں, انتہائی, کہ کس طرح اتنا بڑا جرم کرنے والی اولاد کو بھی گھر میں بٹھا کے کٹھے کھانا کھا رہے ہیں, کٹھے اٹھ. 40 سال سے یہ سلسلہ چل رہا ہے اور روتے روتے آنکھیں چلی گئی ہیں. اور انما اشکو بثی و حزنی الی اللہ, کہ میں تمہیں تو کچھ نہیں کہہ رہا ہوں, تل تفت تذکر یوسف حتی تکون حردا او تکون من الہالکین. ابا جان آپ تو تباہ ہو جائیں گے, برباد ہو جائیں گے, یوسف کے غم میں آپ مر جائیں گے. کہا میں تم سے تو کبھی کچھ نہیں کہا, تمہیں کبھی کوئی تانا دیا؟ انما اشکو بثی و حزنی الی اللہ, اللہ کے سامنے روتا ہوں, تمہیں تو کبھی کچھ نہیں کہا. یہ بطور باپ, تم بھی بہت سے شادی شدہ ہو, تمہارے بچے چھوٹے چھوٹے ہو چکے ہیں, تم جو مولوی ہوتے ہو بہت جلدی بچے کو جنید بغدادی بنانا چاہتے ہو, پیدا ہوتے ہی سر پہ ٹوپی, دودھ پیتا بچہ سر پہ ٹوپی. یعقوب علیہ السلام کو پڑھو تاکہ تمہیں پتہ چلے کہ بچوں کو دین پہ کیسے لانا ہے. عام طور پر سورہ یوسف میں یوسف علیہ السلام کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے, میں یعقوب علیہ السلام کو ہائی لائٹ کرتا ہوں کہ میں ان کو بطور باپ جو دیکھتا ہوں وہ کوئی یوسف علیہ السلام سے کم درجے کی اہمیت نہیں ہے یعقوب علیہ السلام کی سورہ یوسف میں. لیکن سارے مفسرین بھی اور وائزین بھی اور خطیب یوسف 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 یوسف, یعقوب علیہ السلام کو کوئی ہائی لائٹ نہیں کرتا کہ یعقوب بطور باپ کس طرح قد آور ہیں. اللہ کی قسم آسمان سے ان کا سر لگ رہا ہے, اتنی قد آور شخصیت ہیں یوسف علیہ السلام کے ساتھ ساتھ بطور باپ. ان کے گرد تو کہانی گھوم رہی ہے, انہوں نے ہائی لائٹ تو ہونا ہی ہونا ہے چونکہ ان کے گرد کہانی گھوم رہی. لیکن اسی کہانی میں یعقوب علیہ السلام کا قد بھی او آسمان سے جا کے لگ رہا ہے کہ اولاد کس کو لے کے چلنا کیسے, اولاد بگڑ جائے اکھڑ جائے کیا کرنا ہے, لڑائیاں کرنی ہے, گھر سے نکالنا, مقابلے کرنے نہیں, دب جانا ہے, شکست مان لینی ہے, ہار مان لینی ہے, اور محبت کو بڑھانا ہے. محبت ایک ایسا جادو ہے جو سر چڑھ کے بولتا ہے اور ایک نہ ایک دن واپس لے کر آتا ہے. لیکن مقابلے, بیوی سے مقابلہ, بچوں سے مقابلہ, بھائیوں سے مقابلہ, مقابلے نے تو ہمیں ہماری زندگی تلخ اور تباہ اور سیاہ کر کے رکھ دی. یعقوب علیہ السلام نے خط لکھا وزیر خزانہ, ان کے پتا اگر یوسف ہے کہ ہم انبیاء کی اولاد ہیں, ہم چور نہیں ہیں اور بڑے امتحان سے گزر رہے ہیں. میرے دادا کو آگ میں ڈالا گیا, میرے باپ کو چھری کے نیچے سے نکالا گیا. حضرت اسماعیل کو باپ کا لقب دیا, کہ عربی میں چاچے کو بھی باپ کہہ سکتے ہیں, تو میرے باپ کو چھری کے نیچے سے نکالا گیا, میرے بیٹے کو مجھ سے چھینا گیا, 40 برس گزر گیا, اس کی یاد میں میں اندھا ہو گیا, اب تو نے میرا سہارا اس روک لیا ہے, برائے مہربانی آزاد کر دیں. اچھا, یعقوب علیہ السلام بھی نبی ہیں, یوسف بھی نبی ہیں. یوسف ایک ہفتے کی مسافت پر مصر میں ہیں, لیکن اللہ کی طرف سے اجازت نہیں ملی ہوگی اپنے آپ بتانے کی, ورنہ تو وزیر خزانہ بنتے ہی کسی کو بھیج دیتے, جاؤ بھائی میرے ابا کو بتاؤ. ادھر بھی خاموشی ہے, ادھر بھی خاموشی ہے. جب یہ خط پڑھا یوسف علیہ السلام نے تو رو پڑے اور اللہ سے دعا کی, یا اللہ مجھے اپنے آپ کو ظاہر کرنے دیا. تو اللہ نے کہا ٹھیک ہے, ظاہر کر لو اپنے آپ. تو اب بھائیوں کو بلایا. اچھا, بیچ میں ایک وہ خواب کی بات میں ایک بات ابھی یاد آئی, وہ کہہ دوں. یوسف علیہ السلام بے گناہ قید میں گئے, ٹھیک, بادشاہ نے خواب دیکھا ہے. تو یوسف ای الصدیق افتنا فی سبع بقرات سمان یاکلہن سبع عجاب و سبع سنبلات خضر و اخر یابسات لعلی ارجع الی الناس لعلہم یعلمون. تو بھائی یوسف, ہمارے بادشاہ نے یہ خواب دیکھا ہے, آپ تعبیر دے دو. تو انسانی فطرت کا تقاضا ہے, یوسف کہتے
مجھے بے گناہ جیل میں ڈالا, میں تمہیں تعبیریں دوں, جاؤ دفع ہو جاؤ, نہیں دیتا. یہ رد عمل, عقلی رد عمل یہ ہے کہ میں نہیں دیتا تمہیں تعبیر, میرا کیا قصور ہے, مجھے کیوں جیل میں ڈالا ہوا ہے, جاؤ بھاگ جاؤ, میں نہیں دیتا تعبیر. اور ایمانی رد عمل کیا تھا کہ انہوں نے صرف تعبیر مانگی, انہوں نے فسر و دبر و بشر, انہوں نے ایک شے مانگی تعبیر, تو فسر کہہ دو عبر کہہ دو, انہوں نے تعبیر بھی دی, قحط سے نکلنے کا طریقہ بھی بتایا, اور قحط کے بعد خوشحالی آنے کی خوشخبری بھی سنائی. یہ نبی کے اخلاق. تو نے میرے ساتھ یہ کیا, اور میرے پاس کس لیے آیا, تجھے یاد نہیں تو نے میرے ساتھ کیا کیا تھا. یہ ہے آج کے اخلاق بھی یہی ہیں, اور انسان چلتا بھی اسی پر ہے. اور تو میرے نال کیتا کہ آج میں تیرے نال کیوں چنگا کروں, چل دوڑ جا. اور میں قربان جاؤں اخلاق یوسف پر کہ عبر و دبر و بشر, تعبیر بھی سنائی, طریقہ بھی بتایا, بشارت بھی سنائی کہ آئے گا سال پھر ثم بارشیں بھی ہوں گی اور چہل پہل بھی ہوگی. تو اللہ سے مانگ لو کہ اخلاق یوسف اللہ تمہیں نصیب فرما دے. یوں نقاب تھا اور بھائی آ گئے دوبارہ, اب اجازت ہو چکی ہے کہ بتا دو. تو ایسے نقاب ہٹایا, هل علمتم ما فعلتم بيوسف واخيه اذ انتم جاهلون. سبحان اوف اوف اوف, جو کچھ بھائیوں نے کیا تھا تو اس کے لحاظ سے میرے ذہن میں جملہ بنتا ہے, قد علمتم ما ظلمتم بيوسف واخيه اذ انتم عامدون. سمجھو میرا جملہ, تمہیں خوب یاد ہوگا جو تم نے یوسف اور اس کے بھائی پہ ظلم کیا, سوچی سمجھی سکیم اور سازش کے تحت. یہ جملہ بنتا ہے. اور اخلاق یوسف دیکھو, حل علیم تم, میں نے تھوڑی دیر پہلے بتایا حل کہاں بولا جاتا ہے, جہاں مجھے یہ پتا ہو کہ مولوی شاہ صاحب میری بات نہیں جانتے, اس لیے میں حل کر. کیا آپ کو پتا چلا, یہ ہے حل. کیا آپ کو معلوم ہے, یہ حل ہے. تو حل کا لفظ لا کے بھائیوں کو کیا بتا رہے ہیں کہ تم بے خبر تھے, بے خبر تھے. حل علم تم, بے خبری میں, بے خبری میں ما فعل تم. فعلا عربی زبان کا کمزور ترین لفظ ہے. اے تھوڑا بہت, تھوڑا بہت یوسف فعال تم بے یوسف, تھوڑا بہت یوسف کے ساتھ کوئی اونچ نیچ ہو گئی تھی اور اس کے بھائی کے ساتھ. اذن تم جاہلون, وہ بھی تم نے جان بوجھ کے نہیں کیا تھا, نادانی میں ہو گیا تھا. یا اللہ, اتنا بڑا ظرف, اتنا بڑا ظرف. دیکھو ہاتھ جوڑتا ہوں, یہ اخلاق اللہ سے مانگو. مقرروں سے پاکستان بھرا پڑا ہے, مفسرین سے, وائزین سے, ناسحین سے, مصنفین سے پاکستان بھرا پڑا ہے, مدرسین سے, شارحین سے پاکستان بھرا پڑا ہے. اور اس اخلاق والے کو ڈھونڈنے نکلو گے, بوڑھے ہو کے گھر آؤ گے, ملے گا کوئی نہیں. آئے اس شاک گئے وعدہ فردہ لے کر, اب انہیں ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر, کہ ملے گا ہی کوئی نہیں. اللہ اکبر. حل علم تم, کچھ بے خبری میں ہوا. ما فعل تم, بہت تھوڑا سا ہوا. بے یوسف و اخیہ, باقی ما ظلم تم یوسف آنا چاہیے تھا, سیدھا ڈائریکٹ مفعول بہی بنا کے. فعل تم کے ساتھ مفعول بہی کو با کے ساتھ جدا کر دیا, پھر اور ہلکا کر دیا, اور ہلکا کر دیا. و اخیہ اذ انتم جاہل, اس وقت تمہیں خبر نہیں تھی. بھائیوں کا جو رد عمل ہوا, اِنَّكَ لَأَنْتَ يُوسف, اِنَّكَ شک, لَأَنْتَ یقین, اِنَّكَ خوف, لَأَنْتَ امید, اِنَّكَ گھبراہٹ, لَأَنْتَ اطمینان.
انکا پریشانی، لا انت کچھ سکون، یہ مختلف کیفیات اس دو جملوں دو لفظوں میں ہیں، جس کو میں اپنے چہرے کے ایکسپریشن سے نا ترجمہ کیا کرتا ہوں، انکا لا انت یوسف، میرے چہرے کی تبدیلی دیکھی، انکا لا انت یوسف، سبحان اللہ سبحان اللہ، آپ کہیں ہو یوسف ہے نا، شک یقین خوف اطمینان پریشانی سکون، کیا قرآن نے لفظ بولا ہے، اور کتنے خوبصورت انداز میں دو کیفیتوں کو کیا خوبصورت کر کے پیش کیا ہے، اِنَّكَ لَأَنْتَ يُوسُف اَنَا يُوسُف وَهَذَا أَخِي قَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْنَا، سورہ یوسف نہیں پورے قرآن کا خلاصہ سنو، اِنَّهُ مَنْ يَتَّقِ وَيَصْبِرْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ، میرے بھائیو جو صبر اور تقوی سے کام لیتا ہے اللہ اسے کبھی ضائع نہیں کرتا ہے، سارے قرآن کی تعلیمات ایک جملہ، من یتق و یصبر، جو تقوی اور صبر کا دامن تھام لیتا ہے وہ کبھی ضائع نہیں ہوتا ہے، تقوی میں اشارہ تھا زلیخا کے قصے کی طرف کہ تقوی پہ اس سے بڑا وار کوئی نہیں ہو سکتا تھا، تو اس کو سہ کر سلامت رہے کوہ کاف کی طرح اور ہمالیہ پہاڑ کی طرح، تو زلیخا کی طرف اشارہ کیا لفظ تقوی کے ذریعے کہ مجھ پر ایک امتحان گزرا ہے اور اللہ نے مجھے اس میں سرخرو کیا، اور اللہ کی قسم اللہ ہی بچاتا، کبھی دعویٰ نہ کرنا، میں دعوے سے اتنا ڈرتا ہوں جتنا آگ سے ڈرتا ہوں، مجھے خیال بھی آ جائے تو میں توبہ کرتے کرتے نفلوں میں لگ جاتا ہوں، یا اللہ میری جان بچا، میرا کوئی دعویٰ نہیں، میرے مالک تیری عزت کی قسم سب تیرا دیا ہوا ہے، تو یوں کر دے تجھے ایک سیکنڈ میں بھی بہت دیر کی بات، پل کہ کروڑویں حصے میں زیر و زبر کر دے تجھے طاقت، تو میت کے تقوی گناہوں سے بچنا، تو زلیخا کا قصہ اس میں فٹ ہوتا ہے، اور وہ یصبر جو بھائیوں کے ساتھ کر کے دکھا دیا، جو بادشاہ کے ساتھ کر کے دکھا دیا، خواب کی تعبیر دی، بھائی آئے تو کوئی تانا نہیں دیا، الفاظ دیکھو، قد علمتم ما ظلمتم بیوسف و اخیہ اذ انتم عامدون میں کتنی چھریاں ہیں، اور حل علمتم ما فعلتم بیوسف و اخیہ اذ انتم جاہلون، پھول بکھیر دیے، پھول بھائیوں کو شرمندگی سے بچا لیا، اور جب یعقوب علیہ السلام واپس آئے اور پہنچے تو جب کارگزاری سنانے لگے بھائیوں کے سامنے تو پچھلی ساری کٹ کر کے کہا، اذ اخرجنی من السجن وجاء بكم من البدو من بعد ان نزغ الشیطان بین اخوتی ان ربی لطیف لما یشاء، پوری کہانی کٹ کر دی، وہ سنائی نہیں میرے بھائیوں نے کیسے نکالا، کیسے ڈالا، کیسے بیچا، کیسے دھکا دیا، کیسے ہیلا کیا، اپنی کہانی کو جیل سے شروع کیا، میں کیسے بتاؤں اخلاق یوسف، بھائی بیٹھے تھے نا، اب یعقوب علیہ السلام نے کہا بیٹا کارگزاری سنو، کیسے ہوئی، کیا سننے تو تھی نا کارگزاری، کیا ہوا، کیسے ہوا، کہ بس ابا جان اللہ نے جیل سے نکالا، آ ہا ہا پچھلی ساری کہانی دفن کر دی، قد احسن بی ربی، یعقوب علیہ السلام کو کارگزاری سنانے لگے، جب ہم کارگزاری سناتے ہیں چلی کی جماعت تو بھائی جب رائمنڈ سے نکلے تھے وہیں سے شروع ہوتی ہے نا کارگزاری، تو میں قربان جاؤں اخلاق یوسف پر کہ انہوں نے پیچھے سے کہانی نہیں سنائی کہ مجھے کیسے نکالا، مجھے کیسے کنویں میں ڈالا، مجھے کیسے بیچا، قد احسن بی، ابا جان بس اللہ نے بڑا کرم کیا، اللہ نے مجھے جیل میں ڈال دیا تھا مصر والوں نے، تو مجھے اللہ نے جیل سے نکالا، اور اللہ آپ کو وہاں سے کنعان سے میرے پاس لے کر آ گیا، یہ سب میرے رب کا اور میرے مولا کا کرم ہے، اپنے بھائیوں کو شرمندہ ہونے سے بچا لیا، اللہ مجھے ان اخلاق کا ذرہ دے دے، اللہ آپ کو ان اخلاق کا ذرہ دے دے، اللہ کی قسم آپ کو کوئی پکڑ نہیں سکے گا عبادات اور علم کے ذریعے سے، یہ سارے دھرے رہ جائیں گی،
عبادات، نفلی عبادات اور نفلی ذکر، اذکار، تسبیحاں، مراقبے، اخلاق، ایسا اتنا تیز رفتار راکٹ ہے کہ اس کو کوئی نہیں پکڑ سکتا۔ میرے پاس سعید انور اور یوسف، محمد یوسف نیا نیا مسلمان ہوا تھا، میرے پاس آئے دونوں، کہنے لگے طاقت تو لگ گئی کرکٹ میں، تو کوئی شارٹ کٹ بتاؤ جنت کا۔ تو میں نے تھوڑی سی اخلاق کی بات کی، میں نے کہا یہ کر لو، کہنے لگا نہیں یہ تو مشکل ہے، کوئی اور بتا۔ وأكون للخير العميم من